فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي حبيب الله. دوستو اللہ رب العزت نے اپنی داری کتاب ارشاد فرمایا فاذكروني أذكركم کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. دوستو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جو اللہ کا ذکر کرنے والا ہے وہ زندہ ہونے کے برابر ہے, اور جو اللہ کے ذکر سے غافل ہے وہ ایسے ہے جیسے مردہ اس دنیا میں پھر رہا ہے. دوستو معلوم ہوا کہ ہم اللہ کا ذکر کریں, کثرت سے اللہ کے ذکر سے اپنی زبان اپنے دل کو تر رکھیں. حضرت جبیر بغدادی رحمۃ اللہ نے آپ کو ایک دفعہ کسی نے تحفے میں ایک پرندہ دیا, اور آپ نے اس پرندے کو 3 دن اپنے پاس رکھا اور 4th دن بعد آپ نے اس کو آزاد کر دیا. کسی نے پوچھا کہ حضرت صاحب آپ کو یہ پرندہ تحفے میں ملا تھا, تحائف تو بہت پیارے ہوتے ہیں, آپ نے اس پرندے کو آزاد کیوں کیا؟ تو آپ نے فرمایا کہ اس پرندے نے مجھے منت سماجت کی تھی کہ اللہ کے بندے ہیں جبیر بغدادی, آپ تو اپنے دوستوں میں یاروں میں محفلوں میں بیٹھتے ہیں اور مجھے قید کر رکھا ہے, میری منت کی اور میں نے اس کو آزاد کر دیا. اور آپ فرماتے ہیں کہ جب میں نے اس پرندے کو آزاد کیا تو وہ اڑ کر درخت پر جا بیٹھا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے والے جبیر بغدادی رحمۃ اللہ علیہ, میں 1 دن صرف اللہ کے ذکر سے غافل ہوا تھا اور اس کی سزا آج میں 1 مہینہ قید میں رہا ہوں. تو دوستو معلوم ہوا کہ یہ چرند پرند حیوانات نباتات یہ بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں, وہ پرندہ 1 دن اللہ کے ذکر سے غافل ہونے کی وجہ سے قید میں آ گیا. کیوں میرے بھائیو, اگر آج ہم اللہ کے ذکر سے غافل رہیں گے تو اس دنیا کی قید سے ہم کیسے چھٹکارا پا سکتے ہیں؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کا ذکر کریں. اللہ کے ذکر کے لیے اللہ کے نبی نے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی فرمان ہے کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, اور رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ صلاۃ الذکر ہے کہ اے میرے پر محبوب کے غلاموں میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو. اللہ تعالیٰ میرے تمام بھائیوں کو پانی کا نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ آپ کو تمام میرے بھائیوں کو ایک درس عبرت ہے کہ ہم بھی اس پرندے کی مانند غافل نہ ہو بلکہ ہم اللہ کے ذکر سے ہر وقت ہمارا دل ہماری زبان اللہ کے ذکر سے کر رہے. اللہ رب العزت ہم سب کو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و سنت کے مطابق